بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، پاک ہیلتھ کیئر ٹی وی میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اپنے اس چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی ویڈیو بہت ہی خاص ہونے والی ہے۔ آج کی ویڈیو خاص طور پر خواتین کے لیے ہے، وہ خواتین جن کی شرمگاہ کافی لوز ہو چکی ہے اور شرمگاہ کا کچھ حصہ باہر کو نکلا ہوا ہے، اور خواتین جن کو بھار پڑتا ہے، وزن پڑتا ہے شرمگاہ پر، یہ ویڈیو خاص طور پر انہیں خواتین کے لیے ہے۔ خواتین کی شرمگاہ کا لوز ہو جانا، یہ متوازن خوراک اور زیادہ ہم بستری، اس کے علاوہ ماہواری میں بگاڑ اور بچوں کی پیدائش، جب بھی بچوں کی پیدائش ہو تو جو میں آپ کو آج فارمولا، جو آپ آج آپ کو طریقہ ٹوٹکا بتانے جا رہا ہوں، یہ ہر مرتبہ جب بھی آپ بچے کی پیدائش ہو، آپ کو اللہ تعالیٰ اولاد نرینہ عطا فرمائے، تو آپ یہ نسخہ استعمال کریں گی تو انشاءاللہ اس سے آپ کی یہ حصہ بالکل پہلے جیسا ہو جائے گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، نیچے لال بٹن ہے، بیل آئیکن پر پریس کریں، آل نوٹیفیکیشن آن کر دیں۔ تو ویڈیو بہت سادہ ہے، آسان ہے، ویڈیو کو مکمل سننا ہے، دیکھنا ہے اور سکپ نہیں کرنا۔ آپ کو چاہیے 200 گرام کا پھٹکڑی کا ایک ٹکڑا، آپ نے 200 گرام کا پھٹکڑی کا ایک ٹکڑا لینا ہے، اس کو پانی میں بھگو دینا ہے، صبح کو پانی میں بھگونا ہے اور شام کو آپ نے اسی پانی سے شرمگاہ کو اچھی طریقے سے دھو لینا ہے، اور شام کو اس ٹکڑے کو پانی میں بھگو دینا ہے، اور صبح کو اسی ٹکڑے سے شرمگاہ کو اچھے طریقے سے دھو لینا ہے۔ یہ پانی تقریباً 2 لیٹر تو لازمی ہونا چاہیے، جس میں آپ نے یہ ٹکڑا بھگونا ہے، رکھنا ہے، اور یہ گونے کے بعد، یہ استعمال کرنے کے بعد آپ نے رات کو سوتے وقت تقریباً آپ کی جو ویسٹ ہے اس سے تقریباً 2 لمبر کم، یعنی کہ چھوٹا انڈر ویئر لازمی پہن کر سونا ہے، تاکہ آپ کی شرمگاہ چھوٹے انڈر ویئر کی وجہ سے اندر کو دسنی شروع ہو جائے، تو اس سے بھی بہت زیادہ فرق پڑے گا۔ اور ساتھ میں آپ یہ نسخہ استعمال کریں تو اس سے آپ کو ایک ہفتے کے اندر اندر ایسے رزلٹ ملیں گے جو آپ نے زندگی میں نہیں دیکھا۔ اتنا پیارا یہ ٹوٹکا ہے، اس کے ساتھ انڈر ویئر والا کام جو ہے نا، یہ ٹوٹکا لازمی کرنا ہے۔ انڈر ویئر رات کو ہو سکے تو صبح 24 گھنٹے پہنے، لیکن پہننا اپنی ویسٹ سے کم ہے، تنگ پہننا ہے تنگ، تو اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اس سے آپ کی شرمگاہ ٹھیک ہو جائے گی، اور جو حصہ باہر نکلا ہے وہ بھی اندر چلا جائے گا، اور آپ کو وزن پار بھی نہیں محسوس ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔